السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کسی مذہب کو اٹھا کے دیکھ لیں، جب مذہب سکھانے والے پڑھانے والے دنیا سے محبت کرنے لگ جائے اور مال کی ہوس ان میں بڑھ جائے، تو پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ جن کو دین پڑھاتے ہیں وہ ان کے خلاف بغاوت کرتے ہیں۔ اسی طرح کا کچھ معاملہ ہندو دھرم میں برہمنوں کے ساتھ پیش آیا۔ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ آریاؤں کی جملہ عبادات میں قربانی کو بہت زیادہ اہمیت حاصل تھی اور لوگ از خود قربانی کی رسم ادا نہیں کرتے تھے، برہمن ہی ان کی طرف سے اس رسم کو ادا کرنے کے مجاز تھے۔ یہ امر ان برہمنوں کی آمدنی کا ایک بہت بڑا ذریعہ تھا، جس سے برہمن خاندان بڑی خوشحالی کی زندگی بسر کرتے تھے۔ جب غیر فطری عقائد اور ناقابل فہم پوجا پاٹ کی رسوم سے لوگ دل برداشتہ ہو گئے، تو برہمنوں کے مسلط کیے ہوئے اس دھرم کے خلاف متعدد تحریکیں زور پکڑنے لگیں، جن میں بدھ مت اور جین مت کو بڑی کامیابی حاصل ہوئی۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر اس پر تفصیل سے کبھی بات کریں گے۔ یہاں صرف ایک بات بتا دینا مناسب ہے کہ جب قربانی کے ذریعے ان کی آمدنی کا دروازہ بند ہو گیا اور بدھ نے ان پر شدید تنقید کی، اس نے کہا کہ اس قربانی میں جانوروں کا ضیاع ہے، اس کے بجائے نیک لوگوں کو صدقہ و خیرات دینے کی تلقین کی۔ بدھا نے اس بات پر زور دیا کہ جانوروں کو ذبح کرنے کے بجائے اپنی ذات کا انکار کرو اور روشنی حاصل کرو۔ اشوکا نے اپنی ساری مملکت میں جانوروں کی قربانی کی ممانعت کر دی۔ اس طرح ہندوستان میں گوشت نہ کھانے کا آغاز ہوا۔ اس کی ابتدا تو بدھ مت کے پیروکاروں نے کی، لیکن آہستہ آہستہ ہندوؤں میں بھی گوشت کا استعمال متروک ہوتا چلا گیا، اور وہ ہندو جو وشنو اور شیوا کے پیروکار تھے انہوں نے بھی گوشت کھانا چھوڑ دیا۔ اس طرح قربانی کے ذریعے برہمنوں کو جو کثیر آمدنی ہوتی تھی اس کا دروازہ بند ہو گیا۔ اس کے علاوہ ایک دوسری وجہ سے ان کی اس آمدنی پر کاری ضرب لگی۔ پہلے برہمنوں اور کھشتریوں میں گہرے تعلقات تھے، یہی طبقہ خوشحال تھا اور قربانی دینے کی استطاعت رکھتا تھا۔ چھوٹے چھوٹے دکانداروں میں یہ کب ہمت تھی کہ وہ اس بارے گراں کو اٹھا سکیں، لیکن جب اشوکا وغیرہ بدھ بادشاہوں نے ایک عظیم مملکت قائم کر کے ملک میں امن و امان قائم کر دیا اور کاروبار کو ترقی ہوئی اور تجارتی پیشہ طبقہ دولت مند ہو گیا، تو انہوں نے قربانی دینے کی طرف کبھی توجہ ہی نہ کی۔ اگر کوئی قربانی دینا چاہتا تو وہ از خود جانور ذبح کر دیتا، نہ وہ برہمنوں کو قربانی دینے کی زحمت دیتا اور نہ اس کی بھاری بھرکم اجرت ادا کر کے برہمنوں کی جیبوں کو گرم کرتا۔ اس طرح پریشان کن اور تکلیف دہ حالات سے برہمنوں کو واسطہ پڑا، لیکن انہوں نے بڑی اولو العزمی سے حالات کا رخ اپنے حق میں موڑ لیا۔ پہلے وہ قربانی کی رسم ادا کر کے لوگوں سے پیسے بٹورتے تھے، اب انہوں نے تعلیم دینے کا پیشہ اختیار کیا۔ اس وقت کی علمی زبان سنسکرت تھی اور اس زبان میں یہ لوگ مہارت رکھتے تھے۔ انہوں نے اپنی اس مہارت سے لوگوں کو مستفید کرنا شروع کیا اور اعلیٰ تعلیمی یافتہ طبقے میں اپنے مقام کو اور اپنے احترام کو برقرار رکھا، اور انہوں نے حالات کی نزاکت کا جائزہ لیتے ہوئے بر وقت یہ قدم اٹھایا۔ پہلے چھوٹے طبقوں کو وہ کسی کھاتے میں نہیں لاتے تھے، اب انہوں نے اپنی توجہ ان کی طرف مبذول کی، اور جن دیوی دیوتاؤں کی ادنا طبقے کے لوگ پرستش کیا کرتے تھے ان کو پہلے سنسکرت کے ناموں سے موسوم کیا، پھر اپنے بت قدوں میں ان کے بتوں کو سجایا۔ یوں چھوٹے طبقات کی ہمدردیاں جیت لیں، وہ سنسکرت میں ہی ان لوگوں کی مذہبی رسوم کو ادا کرتے۔ یہ بات ادنا طبقے کے لوگوں کے لیے باعث افتخار تھی، چنانچہ انہوں نے اس کے عوض برہمنوں کی عزت و تکریم کے ساتھ ساتھ ان کی مالی خدمت بھی دل کھول کر کرنا شروع کر دی۔ اس طرح برہمنوں نے حالات پر قابو بھی پایا، اپنے وقار کو بھی سنبھالا اور ایک دفعہ پھر خوشحالی کے راستے پر گامزن ہو گئے۔ آپ سے بات کروں گا اگلی دفعہ بت مت اور جین مت کے بارے میں، انشاءاللہ تعالی اگلی دفعہ ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔